अस्सलाम वालेकुम। आबिद शकील फ़ारूकी एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है अपनी नई वीडियो को लेकर। एक्चुअली तो ये वीडियो मेरी पुरानी वीडियो ही का तसलसल है, जिसमें मैं आपको बॉलीवुड वर्ल्ड रियाज सीज़न 2025 के मुतालिक दिखा रहा था। और अपनी पिछली वीडियो में मैंने आपको जहाँ तक ले गया था, आज मैं आपको उससे आगे ले जाऊँगा। मेरी तहकीक के मुताबिक इस दफ़ा 2025 के रियाज सीज़न में कुल मिलाकर जो है पेविलियन बनाए गए हैं वो 24 के करीब हैं, जिनमें 3 नए जोन्स कुवैत, इंडोनेशिया, साउथ कोरिया और सऊदी अरब, अफ्रीका, तुर्की और ईरान को मिलाकर ये तकरीबन 24 जोन बनते हैं, जिनके पवेलियन इस वक्त मौजूद हैं। और इन तमाम पवेलियन की जो ख़ास बात है, जो खसूसियत है इनके अंदर, जो इसमें जो काबिल-ए-दीद जो चीज़ें हैं जिसको हम नोटिस कर सकते हैं, जिससे कि इनकी मुल्की रीजनल जो इनकी जो है इलाक़ाई सक़ाफ़त, उनकी रस्म व रिवाज, उनकी जो है पहचान, शनाख्त, तारीख़ी शनाख्त जो है उसका इज़हार होता है। वो जो है वो एक तो ये होती है कि यादगार और काबिल-ए-दीद इमारतें हैं, जिनका जो है रेप्लिकास बनाए गए हैं और वहाँ पेश किए गए हैं और बहुत खूबसूरती से बनाए गए हैं। वो मकामात हैं जिनकी वजह से कोई भी रीजन, कोई इलाका जो है पहचाना जाता है दुनिया भर में। इसके अलावा उन तमाम स्टॉल्स पर जो है लिबास हैं, खाने पीने की जो है आम रिवायती अशिया भी हैं, जो आजकल भी जिनको जो है हम इस्तेमाल में लाते हैं, जिससे कि उन ममालिक की रस्म व रिवाज, वहाँ की सकाफ़त और आम ज़िंदगी की अक्कासी होती है। अब मैं आपको इस बॉलीवुड वर्ल्ड में मसनूई तौर पर तामीर की गई झील के बारे में मुख्तसरन बताना चाहूँगा। ये झील रियाज के हिटेन इलाके में रियाज सीज़न इंटरटेनमेंट कॉम्प्लेक्स के बॉलीवुड वर्ल्ड जोन के अंदर वाक़ है। और ऑफिशियली तो इसे जो है लैगून लेक से पुकारा जाता है, इसका जो ऑफिशियल नाम है। तो यहाँ पर तो खैर जो भी आप कह लें, लेकिन अपनी मौजूदा पहचान के मुताबिक इस झील को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ने दुनिया की सबसे बड़ी मसनूई झील के तौर पर तस्लीम किया है। मुख्तलिफ ज़राए के मुताबिक ये तकरीबन 12.19 हेक्टेयर यानी तकरीबन 1,21,900 मुरबा मीटर रकबे पर मुहित है, जबकि दस्तयाब मालूमात के मुताबिक इसकी गहराई 33.7 मीटर है। ये झील एक मरकज़ी आबी ज़ख़ीरे के तौर पर काम करती है, जिसके इर्द गिर्द बॉलीवुड वर्ल्ड के कई ज़ैली जोन्स कायम किए गए हैं, जिसमें कश्ती, आबदोज़ या नीम आबदोज़ की सवारी या पानी के दीगर ज़राए के ज़रिए आप सफ़र कर सकते हैं। सफ़र करने के ज़राए दस्तयाब हैं, जिसके ज़रिए सयाह मुख्तलिफ़ थीम वाले कंट्री जोन के दरमियान सफ़र कर सकते हैं। ये आसपास तामीर किए गए थीम जोन के जमालियाती और तामीराती हुस्न में अज़ाफ़े का सबब बनती है, और इन जोन्स की LED लाइटिंग स्फेयर की रिफ्लेक्शन इस झील की जमालियाती हुस्न में इजाफ़ा करती है। वैसे तो इस तफरीही पार्क में एक पूरा पवेलियन मिस्र का, इजिप्ट का मौजूद है, जिसके अंदर आप वहाँ के अहराम और जो वहाँ की जो कदीम तारीख़ है उससे रोशनास हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पर उसके अलावा एक और पवेलियन भी है, जिसके अंदर आप अहराम से मुमासिल कुछ और इमारतों का नज़ारा भी कर सकते हैं। ये पिरामिड स्टाइल की जो पुरकशिश इमारत जो है वो मैक्सिको के ज़ैली जोन में वाक़ है। ये अहराम कदीम माया मैक्सिकन तर्ज पर बनाया गया है। इसमें सय्याह दीवार के नक्शों के साथ मध्यम रोशनी वाली राहदारियों से गुजरते हैं, फिर एक गाड़ी में सवार होते हैं जो पहले उन्हें 71 मीटर बुलंदी पर ले जाती है और फिर तेज़ी से नीचे गिरती है।
ہم اس پورے تفریحی پارک میں بالی ووڈ ورلڈ میں پاکستان کا پویلین تلاش کرتے رہے، لیکن ہمیں پاکستان کا پویلین کہیں نظر نہیں آیا۔ ہاں، لیکن ہمیں اپنے پڑوسی ملک انڈیا کا ایک بہت بڑا پویلین نظر آیا، جس کے اندر ان کی جو ہے فوڈ اسٹریٹ ہے، ان کے جو ہے لباس ہیں، ان کی روزمرہ زندگی کے جو استعمال ہونے والے جو جیولریز ہیں، قدیم جو ایک روایتی جیولریز ہیں، ان کے اسٹال ہیں، اور مختلف کا لباس کپڑوں کے اسٹال ہیں، کھانے پینے کے اسٹال ہیں۔ وہ ہمیں بہت اچھی تعداد میں نظر آئے اور ان کو کافی رش دیکھا گیا، کافی اس کی پذیرائی ہو رہی تھی، لوگ اس کو وزٹ کر رہے تھے۔ ہر طرح کا جو وہاں کا روایتی اور وہاں کا تہذیبی کلچر ہے وہ پوری طرح سے وہاں پر پریزنٹ کیا گیا تھا، جس کو بہت ہی پذیرائی مل رہی تھی، اور ہمیں افسوس ہو رہا تھا کہ ہمارا ملک اس کا مطلب اس میلے میں شریک نہیں ہے۔ ہماری حکومتوں سے گزارش ہے کہ وہ بھی کوشش کریں کہ اس قسم کے جو میلے سجتے ہیں دنیا بھر میں، وہاں وہ جا کر پارٹیسپیٹ کریں اور اپنے ملک کی جو کلچرل جو ہماری ویلتھ ہے، جو ہمارا ثقافتی جو ورثہ ہے، اس کو روشناس کرائیں جا کر۔ تو بہرحال نہیں ملا، تو یہاں ہم نے نہ صرف انڈیا کا جو ہے کلچر دیکھا، ان کی خوراک، ان کے لباس اور ان کا رہن سہن کا انداز ہمیں نظر آیا، وہیں پر ہمیں ان کا جو ان کی ثقافت کا ایک بہت بڑا اہم جز ہے، وہ ان کی جو موسیقی اور ان کے جو بالی ووڈ فلم انڈسٹری کا جو عکاسی کرتا ہے، وہ وہاں ہم نے ان کو ایک بہت بڑا پویلین اور ان کو ایک بہت بڑا جو ہے اسٹیج دستیاب ہے، فراہم کیا گیا، جس کے اندر انہوں نے اپنی موسیقی کا بھرپور طریقے سے جو ہے اظہار کیا، اور اس موسیقی کے اس اظہار کو ان کے جو ڈیجیٹل ایڈوانسمنٹ کی جو ان کی ترقی ہے، ان کی ایڈوانسمنٹ ہے، اس سے ان کو بھرپور فائدہ اٹھانے کا موقع ملا، جس کے ذریعے وہ اپنے ایک بہت بڑا اسٹیج ہے، اس اسٹیج پر انہوں نے ایک بہت ہیوی جو ہیکر اسکرین پر جو ہے اپنی ڈیجیٹل LED لائٹنگ کے ذریعے اور اپنے کمپیوٹرائز ایفیکٹ کے ذریعے اپنی موسیقی کو روشناس کرایا۔ سعودی عرب کے وزٹرز کو سامنے دنیا بھر کے لوگ وہاں آ کر اس کو دیکھ رہے تھے اور اس کی ستائش کر رہے تھے، اور وہاں انہوں نے واقعی بہت اچھا لگا ان کا جو ہے ڈیجیٹل ایفیکٹس کا جو لائٹنگ وغیرہ جو انہوں نے اسکرین کا استعمال کیا اور جو اپنے کمپیوٹرائز ایفیکٹ کا استعمال کیا، وہ بہت پرکشش تھا اور واقعی اٹریکٹیو تھا، جس سے لوگوں نے بہت بڑی تعداد وہاں کھڑی دیکھی۔ میں نے وہاں پر سعودیوں کی، غیر ملکیوں کی، پاکستانیوں کی، جو اس سے محظوظ ہو رہے تھے۔ ہماری مجبوری یہ تھی کہ ہم اس پورے پروگرام کو جو انہوں نے ویژول پیش کی، اس کو ہم کمپلیٹلی مکمل طور پر ریکارڈ کر کے آپ کو نہیں سنا سکتے، کیونکہ اس کے اندر کاپی رائٹ کا مسئلہ آتا ہے، لہٰذا میں نے آواز بند کر کے آپ کو صرف وہ مظاہرہ، وہ شو دکھایا ہے جو وہاں پر پیش کیا گیا۔ اور یہ دیکھیں، جو ابھی میں جس جھیل کا پیچھے میں نے ذکر کر رہا تھا، آپ کو بتا رہا تھا، یہ دیکھیں اس کے پس منظر میں یہ بہت بڑی جھیل ہے جو مصنوعی طریقے سے وہاں بنائی گئی ہے، وہ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اب میں آپ کو اس تفریحی پارک میں موجود ایک نہایت ہی اہم اور جدید ترین پویلین کا جو ہے اس سے متعارف کراؤں گا۔ یہ میٹا ورلڈ کا پویلین ہے، جو کہ ایک ورچوئل امرسیو ڈیجیٹل ایکسپیرینس ہے، جہاں آپ کو AR VR طرز کے کھیل اور مستقبل کے تفریح کے ایکسپیرینس دیکھنے کو اور کرنے کو ملیں گے، وہاں دستیاب ہیں۔ یہاں آپ کو ایک مکمل کمپیوٹرائزڈ جنریٹڈ ورلڈ ملتی ہے، جہاں آپ داخل ہو سکتے ہیں، اور آپ کو اس میں داخل ہونے کے بعد ایسا محسوس ہوگا کہ جیسے آپ خود بھی اسی دنیا کا حصہ ہو۔ اسے مختصراً VR کہا جاتا ہے، جبکہ AR آگمنٹڈ ریئلٹی ایک ٹیکنالوجی ہے جو آپ کی حقیقی دنیا، جسے آپ اپنے موبائل، ٹیبلیٹ اور اسپیشل گلاسز پر دیکھ سکتے ہو، اس میں جو ہے ڈیجیٹل امیجز، ساؤنڈز اور معلومات کا اضافہ کرتی ہے۔ اور اب اس ویڈیو کے سب سے آخری آئٹم کے طور پر میں ایران کا پویلین آپ کو وزٹ کراتا ہوں۔
جس میں ہم نے وہاں کی جو روایتی موسیقی اور وہاں کا جو رقص ہے وہ دیکھنے کا موقع ملا، جو بہت ہی لوگوں نے پسند کیا۔ بہت بڑی تعداد وہاں کھڑی تھی، ہر طرح کے ممالک، ہر قوم کے لوگ تھے جنہوں نے ان کی بہت ہی پذیرائی کی، بہت مزہ آیا۔ اب ہم اپنی اس ویڈیو کے اختتام کی جانب بڑھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ میں اپنی اگلی جو ویڈیو ہے آپ کے سامنے جلد پیش کروں گا، جس میں آپ کو مزید جو واقعات ہیں پورشن وہ دکھانے کی کوشش کروں گا۔